خطبہ نمبر 118، آپ علیہ السلام کا ارشاد گرامی اپنے اصحاب میں نیک کردار افراد کے بارے میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تم حق کے سلسلے میں مددگار اور دین کے معاملے میں بھائی ہو، جنگ کے روز میری سپر اور تمام لوگوں میں میرے رازدار ہو، میں تمہارے ہی ذریعے روگردانی کرنے والوں پر تلوار چلاتا ہوں اور راستے پر آنے والوں کی اطاعت کی امید رکھتا ہوں، لہذا خدارا میری مدد کرو اس نصیحت کے ذریعے جس میں ملاوٹ نہ ہو اور کسی طرح کے شک و شبے کی گنجائش نہ ہو، کہ خدا کی قسم میں لوگوں کی قیادت کے لیے تمام لوگوں سے اولا اور احق ہوں۔